الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع إجاف وسبع سنبلات حذر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون قال تزرعون سبع سنين دآبا فما خسدتم فزروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكل ما قدمت لهن إلا قليلا مما تحسنون ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاس الناس وفيه يعسرون وقال الملك اتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة التي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم صدق الله العظيم آيات نمبر پینتالیس سے لے کر آیت نمبر پچاس تک سورہ یوسف اور بارہ بارہ ہم سماعت کریں گے یوسف و صدیق و افتنا فی سبع بقرات ان سمان اے یوسف اے صدیق بتائیے ہمیں اس خواب کی تعبیر کہ سات موٹی تازہ گائے ہیں یا اکلوہن سبع اجاف کھا رہی ہیں انہیں سات کمزور گائے موٹی تازی گائے ہیں لیکن انہیں کون کھا رہا ہے کمزور گائے کھا رہی, رہی ہیں وَسَبْعِ سُمْبُلَاتٍ حُدْرٍ اور سات خوشے ہیں سر سبز يَابِ اوخرا اور دوسرے ساتھ خشک لعلی او اللہ الناس لم یعلمون تاکہ میں آپ کا جواب لے کر واپس جاؤں لوگوں کی طرف لحم یعلمون شاید وہ آپ کے علم و فضل کو جان لیں یعنی اگر آپ ہمیں یہ خواب کی تعبیر بتا دیں تو پھر یہ خواب کی تعبیر لے کے لوگوں کے پاس جائیں گے تو وہ آپ کے علم و فضل کو کیا کریں گے پہچان لیں گے قال تذرا صبنین د آبا آپ نے فرمایا کہ تم کاشت کرو گے سات سال تک حسب دستور فما حسدتم تم فضر ہوفی سمبل تو جو تم کاٹو گے اسے رہنے دو خوشوں میں اللہ قلیلم مما تا مگر تھوڑا سا ضرورت کے لیے نکال لو جسے تم کھا لو سمجھ آ جی اب اس ساکی کو عرصے دراز کے بعد حضرت یوسف کا خیال آیا اور بادشاہ سے کہنے لگا میں ایک ایسے آدمی کو جانتا ہوں جو ایسے مشکل خوابوں کی تعبیر بتا سکتا ہے اگر اس خانہ زاد کو اجازت ہو تو اس سے خواب کی تعبیر دریافت کرے چنانچہ وہ حضرت یوسف کے پاس آیا اور بادشاہ کا خواب ذکر کیا اس نے یہ بھی ضرور بتایا ہوگا کہ بادشاہ اس سے بڑا پریشان ہے اس نے اپنے دربار کے ماہر کہنوں نجومیوں اور معبروں کو بلا کر اس کی تعبیر پوچھی لیکن کوئی بھی اس کی تعبیر بیان نہ کر سکا یہاں پھر شاہ نے یوسوی پوری آب و تاب سے نمایاں ہوتی ہے آپ نے اس شخص کو ملامت تو کجا اس سے اس کی طویل فراموشی کا ذکر تک بھی نہ کیا اور اسے خواب کی تعبیر کے لیے یہ شرط بھی پیش نہیں کی کہ مجھے پہلے رہا کرو تو میں اس کی تعبیر بتاؤں گا بلکہ خواب سن کر اس کی تعبیر بھی بتا دی نہ صرف تعبیر بلکہ اس مشکل کا حکیمانہ حل بھی پیش کر دیا یہ جی جو قال تزرعون سے ہے نا کہ تم ایک کام کرو سات سال تک عصب دستور کاشت کرو پھر جو تم کاٹو گے اسے رہنے دو خوشوں میں رہنے دو مگر تھوڑا سا ضرورت کے لیے نکال دو یہ حضرت یوسف نے خواب کی تعبیر کا جو دشواری تھی اس کا حل بھی بتا دیا سمیاتی مباد ظالے کا سب انشداد پھر آئیں گے اس خوش خوشحالی خوش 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 کے بعد سات سال بہت سخت یا قرنماقدم تم لہن اللہ کلیلہ مما تخشنون کھا جائیں گے جو ذخیرہ تم نے پہلے جمع کر رکھا ہوگا ان کے لیے مگر تھوڑا سا جو تم محفوظ کر لو گے سمیاتی ممباد ظال کا عام پھر آئے گا اس عرصے کے بعد ایک سال فی ہے الناس جس میں می برسایا جائے گا لوگوں کے لیے وہ فی ہے اور اس سال وہ پھلوں کا رس نکال لیں گے وہ قال المالکو اے تو نہیں بھی یہ تعبیر سنتے ہی بادشاہ نے کہا فوراً لے آؤ انہیں میرے پاس فلما جا الرسول رسولو بس جب فرمان شاہی لے کر ان کے پاس کاشد آیا قالر ارجع علا ربک تو آپ نے فرمایا لوٹ جا اپنے بادشاہ کے پاس فس الحماب اللاتی قطعن ایدیہن اور اس سے پوچھو کہ حقیقت حال کیا تھی ان عورتوں کی جنہوں نے کاٹ ڈالے تھے اپنے ہاتھ ان ربی بکئی دہن بے شک میرا رب میرا پروردگار تو ان کے مکر و فریب سے خوب آگاہ ہے بادشاہ نے آپ کی بتائی ہوئی تعبیر اور آپ کی حکیمانہ تجویز سنی تو فوراً حکم دیا ایسے مرد دانا کو قید میں رکھنا بڑا ظلم ہے ابھی اسے رہا کر کے میرے پاس لے آؤ فلما جاؤ تقریباً نو سال کا عرصہ قید و بند کی تکلیفیں جھیلتے گزر گیا تھا اور وہ بھی بغیر قصور کے چاہیے تو یہ تھا کہ جب آپ کو رہائی کا مجدہ سنایا گیا تو خوشی سے پھولے نہ سماتے اسی وقت جیل سے باہر تشریف لاتے لیکن آپ کی بلند ہمتی اور عالی ظرفی نے اس بات کو گوارہ نہ کیا کہ آپ مشکوک حالت میں باہر آئیں قاصد کو فرمایا کہ میں اس وقت تک جیل سے نکلنے کے لیے تیار نہیں ہوں جب تک اس الزام کی تحقیق نہ کر لی جائے جو مجھ پر عائد کیا گیا ہے یہ اولو العظمی صرف بندگان خدا ہی کو زیب دیتی ہے <سلام> <ملشک>. <سلام> اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے